السلام علیکم ناظرین، اس وقت ہم قاری محمد فیصل جنجانوی کی تلاوت کلام پاک پیش کر رہے ہیں۔ جیسے کہ آپ کو معلوم ہی ہو گیا ہوگا کہ رات تقریباً 12 بجے پنجاب کے شاہی امام مولانا حبیب الرحمن لدھیانوی کا انتقال ہو گیا ہے۔ انشاءاللہ 2-2.5 گھنٹے بعد ہم ان پر ایک تفصیلی بلیٹن جاری کریں گے۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين.